أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني. وَمَنْ لَمْ يطعمه فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنْ اِغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِي فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ فَلَمَّا جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ قَالُوا لَا طَاقَةَ لَنَا الْيَوْمَ بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله العظيم بنی اسرائیل کا تذکرہ جاری ہے جن, جن دینی دینی بحرہ بحرہ کی دینی بہرہ روی کی وجہ سے اللہ جل ال نے بطور سزا ان پر جالوت, جالوت نامی ظالم بادشاہ, بادشاہ مقرر کیا جس نے انہیں مارا پیٹا شہر, شہر سے باہر نکال دیا, دیا بنی اسرائیل بیت المقدس پہنچے حضرت سمویل سے درخواست کی ان کی درخواست پر اللہ کے حکم سے تالوت ان کے سربراہ مقرر ہوئے ان کی نشانی طے ہوئی تابوت سکینہ کا حوالہ دیا گیا بالآخر بنی اسرائیل نے انہیں اپنا سربراہ مان لیا جب حضرت تالوت نے جالوت کے مقابلے میں لشکر کشی کا اعلان کیا تو بنی اسرائیل جوک در جوک ان کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے لکھا ہے کہ اسی ہزار لوگ جالوت سے مقابلہ کے لیے حضرت تعلط علیہ السلام والسلام کی سربراہی میں نکلے حضرت تعلط نے اسی ہزار کے لشکر کو ایک, ایک آزمائش, آزمائش میں ڈالا گرمی, گرمی کا موسم, موسم تھا شدید پیاس, پیاس لگی تھی سامنے ایک, ایک نہر, نہر گئی حضرت تالوت, تالوت نے ان سے, ان سے کہا. کہا قرآن, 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 قرآن کریم کے, کے الفاظ یہ ہیں فلما فصول فالو بالجنود جب, جب نکلے لشکر لے کر قال ان اللہ مبتلیکن بناہ لشکر والوں سے کہا کہ اللہ تمہیں آزمانے والے ہیں ایک نہر کے ساتھ پیار شدید لگی تھی اور حکم یہ ہوا من شرب منہ فلیسہ منی جس نے اس نہر سے پانی پیا اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ومن لم يتعامہ فإنہو منی اور جس نے اس نہر کا پانی نہ چکھا وہ ہم میں سے, سے ہے علا مگر یہ ہے ہاتھ سے ایک چلو بھر پانی پی لے تو کوئی حرج نہیں اکثریت اس آزمائش پر پوری نہیں اتری اپنی پیاس کے ہاتھوں مجبور ہو گئی اور خوب جھی بھر کر پانی پیا جس نے خوب جی کر بھر بھر کر پانی پیا وہی بیٹھ رہے اور کہنے لگے کہ ہم سے تو اب آگے چلا نہیں جائے گا آگے جانے سے صاف انکار کر دیا چھتر ہزار کے قریب لوگ ایسے تھے صرف چار ہزار لوگ باقی بچے جنہوں نے حضرت تالوت کی قیادت میں وہ نہر عبور کی جب حضرت تالوت کی قیادت میں چار ہزار لوگوں نے نہر عبور کی قرآن پاک کے الفاظ ہیں فلما جاوزہو ہوا واللزین آمنوا معا قالوا لا طاقت قا لنا اليوم بجالوت و سامنے جالوت اور اس کا لشکر کھڑا تھا اس کا تنتنا اس کا روب اس کی حیبت دیکھ کر اکثریت لرز گئی اور کہنے لگے کہ ہمیں تو جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی ہمت نہیں ہم تو آگے جانے والے نہیں وہی بیٹھ گئے صرف تالوت کے ساتھ تین سو تیرہ جانے سار بچے جو کھڑے رہے اور ان بچ جانے والوں نے بھاگنے والوں سے یہ بھی کہا قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله كم من فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله کتنے ہی چھوٹے لشکر ہوتے ہیں گروہ ہوتے ہیں اللہ کے حکم سے بھاری بھرکم لشکروں پر غالب آ جاتے ہیں اس لیے کہ ایمان والا لڑائی وہ ہتھیار کی بدولت تو لڑتا ہی نہیں وہ تو ایمان کی طاقت لے سے لڑتا ہے علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے کیا خوب فرما ہے کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ مومن ہے تو بہتیغ بھی لڑتا ہے سپاہی ہر زمانہ میں ایمان والے کی شان یہی ہے کہ اس کا ایمان اپنے رب پر کامل وہ اپنے ہتھیار پر بھروسہ نہیں کرتا زور بازو پر بھروسہ نہیں کرتا لشکر پر بھروسہ نہیں کرتا سواریوں پر تعداد پر بھروسہ نہیں, نہیں کرتا وہ کمزور بھی ہو تو سمجھتا ہے کہ میرے اللہ طاقت والا ہے اللہ کی نصرت کا ہاتھ میری پشت پر ہے، اللہ, میری ہے اللہ کی طاقت میری ساتھ ہے اللہ کی طاقت کے سامنے کوئی لگ کرنی ٹھیر سرطہ جو ٹکراتا ہے پاش پاش ہو جاتا ہے انہی ایمانی جذبوں کا نام تو جہاد ہے بہرحال تین سو تیرہ جانسار بچے تین سو تیرہ جانساروں کا تعارف جن لفظوں سے کروایا گیا وہ بھی قابل غور ہے فرما قال الذین یزنون انہم ملاق اللہ ان لوگوں نے کہا جن کا یقین تھا کہ وہ اللہ سے ملنے والے ایمان والا موت سے خوف زدہ نہیں ہوتا چاہے بستر کی موت ہو چاہے میدان جہاد میں کافروں کے ہاتھوں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر جان دے دے ایمان والا موت سے نہیں ڈرتا ایمان والا تو موت کو رب سے ملاقات کا ذریعہ سمجھتا ہے جس طرح حدیث پاک, سرح پاک, سرح پاک میں ارشاد ہے فرما نبی پاک, پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے الموت جسر یوسل الحبیب الى الحبیب موت تو ایک پل ہے جو محبوب, محبوب کو محبوب, محبوب سے ملاتا ہے جب, جب اس پل, اس پل کو پاری, پاری نہیں کرنا موت, موت کا ذائقہ چکھنا ہی نہیں تو محبوب حقیقی سے ملاقات کیسے ہوگی تعلق کے تین سو تیرہ جان ساروں کا تعرف کروایا ملاق اللہ. وہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ سے ملنے والے ہیں <سؤال> یہی حال حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسحاب کا تھا بلکہ بدر میں تو حضور کے ساتھ جو جان سار تھے وہ بھی تین سو تیرہ ہی تھے حضرت برابن عزب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا بدر میں حضور کے ساتھ ہم تین سو تیرہ جان سار تھے جبکہ جالوت کے مقابلہ میں حضرت کے ساتھ بھی تین سو تیرہ جانے سار ہی جذبے دونوں کے ایک ہی تھے اللہ سے ملنے والے ہیں یہ جان اللہ نے دی اللہ کے دین کے لیے اللہ, اللہ کے رستے میں فی سبیل اللہ میں کام آ جائے تو کیا کہنے جان دے دی تو کیا ہوا دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا اللہ سے ملنے کا شوق اتنا ہے کہ یہ دشمن سے ہزار اس کی طاقت ہونے کے باوجود ٹکرا جاتے ہیں صحابہ کرام فرما کرتے تھے موت ہمیں شہد سے زیادہ میٹھی لگتی تھی تین سو تیرہ جان ساروں نے حضرت تالوت کے ساتھ جو جہاد میں شریک تھے انہیں سمجھانے کے لیے بھاگنے والوں کو سمجھانے کے لیے یہ بھی فرمایا واللہم عصابرین یاد رکھنا کا لشکر گنتی کے اندر ہم سے کئی گناہ زیادہ ہو تو کیا ہوا ہم اگر ثابت قدم رہتے ہیں صبر والے رہتے ہیں پاؤں میں دانے جہاد میں جمائے رکھتے ہیں تو اللہ ایسے سابر ثابت قدم لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو جن کے ساتھ اللہ ہو جائے اپنی پوری طاقت قدرت کے ساتھ انہیں کون ہرا سکتا ہے اور جالوت جیسے ہزاروں بھی آ جائے تو انہیں کون شکست دے سکتا ہے یہ ایمان اور اس ایمان پر یقین ہی ہے جو بندے کے اندر ایسی جرت پیدا کرتا ہے ایمان سے محرومی بزدلی ہے اور ایمان کی دولت بہادری پیدا کرتی ہے ایمان والے کو حالات مشکلات مسائب پریشانیاں کوئی چیز شکست نہیں دے سکتی کمزور نہیں کر سکتی بے بس نہیں کر سکتی مایوس نہیں ہونے دیتی ایمان والا کسی موڑ پر ہمت نہیں ہارتا وہ سمجھتا ہے اللہ میرے ساتھ ہے ہمت وہ ہارے جس کا خدا, خدا نہیں جس, جس کے پیچھے, پیچھے خدا کی طاقت, کی طاقت نہیں اللہ سمجھ, سمجھ دیں حمل کی توفیق بخشیں